ایسے حادثات سے بچائے اور ہمیں ایسے عمل کرنے کی توفیق دے کہ آئندہ جو ہے آنے والے وقت میں ایسے حادثات نہ پیش آئیں. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. جزاکم اللہ. کچھ بھی نہ دیکھا مدینہ دیکھ لیا سب کچھ دیکھ لیا. تیلے والی یار سٹے ہوئے تھوڑا مشکل.